گزشتہ روز سائیوال سے چند معزز وکلاء جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف اور آئی ایل ایف سے تھا وہ میرے پاس تشریف لائے تھے اور وکلاء کی آپس میں گپ شپ ہوتی ہیں تو ان میں سے جو ایک دو حضرات تھے ان کا تعلق سگلا قبیلے سے تھا جب سگلا انہوں نے لفظ کہا پشتوں میں بھی اس کا ہے جہاں جس میں پول سجے ہو گملا جو پھولوں سے سجا ہو تو میں نے ان کو یہ پشتوں کی معنی بتائی اور انہوں نے خود ہی وہ ویڈیو ریکارڈ کی اور آگے سے اسپریڈ کیا اب مجھے علم ہوا ہے کہ جو سگلا برادری کے لوگ ہیں وہ شاید ان سے ان کی دلاداری ہوئی ہے تو اب میرا خیال ہے کہ میں نے کوئی نیگیٹو سینس میں اس کی تشریح نہیں کی تھی بلکہ آپ اس کو یہ سمجھ لیں کہ ہم پشتوں میں پھولوں کے گلدستے کو کہتے ہیں اور یہ میں نے اپنی لغت سے بتائی تھی بہرحال دلاداری کسی کی مفقود نہیں ہے اور میں نے تو پھر آج اس پہ ریسرچ بھی کی سگلا ٹرائب پہ اور پتہ چلا کہ بڑی وسیع تعداد ہے ان کی تو ہمیں سگلا برادری بڑی عزیز ہے ہمارے بھائی ہیں آپ ہمیں ہم آپ کو پھولوں کا گلدستہ سمجھ